الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه السلام. انتهائي قابل الصد احترام علماء کرام اور اس سال فارغ ہونے والے حفاظ اور علماء کرام، یہ میرے لیے باعث عزت ہے کہ میں آج ملک کے عظیم ادارے جامعہ صدیقیہ جس کے بانی حضرت مولانا منظور احمد مینگل صاحب دامت برکاتہم العالیہ ہیں، آپ سے مخاطب ہوں اس مبارک موقع پر. چونکہ میں نے حضرت مولانا اورنگزیب فاروقی صاحب دامت برکاتہم العالیہ سے یہ عرض کیا کہ میں آپ کے سامنے یا علماء کے سامنے خطاب کرنے کا اہل نہیں ہوں، لیکن انہوں نے حکم دیا، اس لیے معزز علماء کرام جو اس سال فارغ ہو رہے ہیں، آپ فراغت کے بعد عملی زندگی میں قدم رکھیں گے، بہت سارے مراحل آپ کو طے کرنے ہیں، ذہنی طور پر اس کے لیے تیار رہیں کہ انشاءاللہ جس طرح ہمارے اکابر نے ہر میدان میں ہر باطل کا مقابلہ کیا ہے، انشاءاللہ آپ بھی اس کے لیے سینہ سپر رہیں. اور خصوصاً خدمت خلق کا جو شعبہ ہے اس کو فراموش نہ کریں. آپ جب جائیں، اگر آپ امام ہیں تو بھی آپ کو خدمت کا موقع ملے گا، اگر آپ مدرس ہیں تو بھی آپ کو خدمت کا موقع ملے گا، آپ جس شعبے سے بھی ہوں گے آپ کو خدمت کا موقع ملے گا. تو خدا را خدمت خلق کو اپنا مشن بنائیں اور اس میدان کو خالی نہ چھوڑیں. ہمارا یہ تجربہ ہے کہ اس وقت، اور مشاہدہ بھی ہے کہ اس وقت دنیا کے اندر جو لوگ خدمت خلق کے اندر مصروف ہوتے ہیں اللہ پاک ان سے کام لیتا ہے، اور یہ بہت بڑا شعبہ ہے. یہ علماء کی ذمہ داری تھی اور ہے کہ اس شعبے کو وہ اپنائیں، درس و تدریس کے ساتھ، امامت اور خطابت کے ساتھ، جس شعبے سے آپ وابستہ ہوں، لیکن پبلک کے ساتھ ڈیلنگ رکھیں اس انداز میں کہ ان کی خدمت ہو، اور وہ اس بات کو سمجھیں کہ دنیا کے اندر اگر کوئی خدمت کرنے والے لوگ ہیں تو یہی داڑھی اور پگڑی والے ہیں، یہی علماء کرام ہیں جن کے دل کے اندر حقیقی جذبہ ہے خدمت خلق کا. اللہ تبارک و تعالی آپ کے اس دورہ حدیث کو جن بچوں نے حفظ کیا ہے، اس کو جنہوں نے تخصص فرمایا ہے، ان کو تمام کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ سے دین کا کام لے، اور اللہ تبارک و تعالی آپ سے ہر باطل کے مقابلے میں آنے کا حوصلہ دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.